बस बाप के सामने कुछ कहने की हिम्मत नहीं हुई। लेकिन देख लो, अब अकेले कमरे में गुस्सा निकाल रहा है ना। मजबूरी में बंदा सर तो झुकाते लेता है, अपने अंदर तो नहीं बदल सकता। हमें देर तो नहीं हो रही? नूर मीना को ख्याल आया कि शर्मीन भाभी इंतजार कर रही होगी। हाँ, जाहिर तो ऐसे करेगी जैसे पलकें बिछाकर बैठी थी। मुनाफिक कहीं की, पीठ पीछे यहाँ सब बातें बनाते हैं और मुंह पे हंस हंस कर मिलना। ये भाभी अलग क्यों रहती हैं? नूर मीना ने चूड़ियां चढ़ाते हुए सवाल किया। लो, तुम्हें ये भी नहीं पता? दीबा नाक पे उंगली रख कर हंसी। इसकी और मतीन की मोहब्बत की शादी थी ना। देखती नहीं हो इस चलाको मासी के रंग ढंग। मतीन को तो फंसा लिया, पर बाबा जान को ऐसी चिलितरबाज लड़कियां बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। पहले दिन से ही मतीन को अलग कर दिया। मुजम्मल भी चिढ़ता है। तभी सारा घर आपने संभाल रखा है। यहाँ तो और मेरे बगैर कहाँ निभती है किसी की। वो फखरिया हंसी। शर्मीन भाभी ने सबको दावत दी थी। बाबा जान, नसीर भाई, दीबा और बच्चियां भी मौजूद थीं। मुजम्मल खिंचा खिंचा सा आ तो बैठा, लेकिन माथा तो लुडन मियाँ जैसा ठनका ही हुआ था। नूर मीना तो उसे अपने सामने बर्दाश्त ही ना होती थी। वो भी ऐसे सड़ियल के सामने बैठना ना चाहती थी। दीबा भाभी की बेटियों मुंजा और मोमना के साथ बैठी थी। शर्मीन भाभी काफी सुघड़ और सलीकामंद थी। उनकी दावत में बड़ा शहरी रख रखाव था। नूर मीना दिल ही दिल में बड़ी मुतासर हुई। मतीन भाई और शर्मीन की अंडरस्टैंडिंग भी तकरीबन हर बात से खूब जाहिर हो रही थी। नूर मीना ने पहली बार गौर किया कि मतीन भाई बड़े स्मार्ट से थे। शर्मीन भी लंबी पतली सी थी। दोनों देखने में भी एक जैसे लगते थे। इसी तरह नसीर भाई दरमियाना कद और भारी जिसामत के थे, और दीबा भाभी भी छोटे कद की गोल मटोल सी थी। वो मियाँ बीवी भी एक जैसे लगते थे। मुजम्मल अलबत्ता ऊंची कदो कामत के साथ भारी जिसामत का खूब चौड़ा मर्द था, जबकि वो एकदम पतली स्मार्ट सी दरमियाने कद की मालिक थी। इसका और मुजम्मल का जिस्मानी लिहाज से बिल्कुल कोई जोड़ ना था, और ये शायद दीबा भाभी की बातों का असर था कि पहली मर्तबा नूर मीना ने सोचा कि जरूर ये साथ निभने वाला नहीं। कितना समझाया था उसने दादी को कि वो और जोहरा कहीं नहीं भागी जा रही, इन्हें आराम सुकून से आगे पढ़ने दिया जाए। लेकिन इन्हें परवीन सुल्ताना ने जो झटका दिया था, उसके आगे कुछ दिखाई सुझाई न दे रहा था। अब अगर वो तलाक लेकर जाएगी तो कम अज कम दादी उसे मजीद कहीं धक्का देने की इतनी जल्द हिम्मत नहीं करेगी। तब वो खुद भी आगे पढ़ेगी, जोहरा को भी पढ़ाएगी, और एक दिन टीचिंग से वाबस्ता होकर खुद कमाएगी। मजेदार खाने के दौरान अपने जले सड़े नागुफ्ता हालात को सुधारने का प्लान बड़ा ही तशनगी आमेज लगा। नूर मीना इस शाम पहली मर्तबा कुछ हल्का फुल्का महसूस करते बिस्तर पर सोई। कितना कठिन था हर रात ये सोचते हुए सोने की कोशिश करना कि अब जिंदगी भर यही कमरा, यही गांव, यही नापसंदीदा सड़ियल शोहर ही उसका कुल मुकद्दर है, कि जिससे भाग निकलना मुमकिन नहीं। पर अब ऐसा नहीं था। अल्लाह भला करे दीबा भाभी का, जिनकी बदौलत मुस्तकबिल बड़ी हद तक वाज़ह था। वो जानती थी इसकी वापसी की खबर सुनकर सबसे ज्यादा खुशी जोहरा को होगी। दादी ने ऐलान किया था कि इन दोनों की शादियां वो 6 माह के अंदर कर देंगी, और अब वो दादी को भी जल्द अज जल्द बताना चाहती थी कि देख लें अपनी जल्दबाजी के नताइज। शादी जैसा जिंदगी का अहम तरीन फैसला इस तरह निपटाने का होता है। दरवाजा खोलते ही सबसे पहली निगाह जिस पर पड़े, 2 बोल पढ़ा कर बेटी उसे थमा दो। वो खोलते फोन के साथ अंदर ही अंदर दादी के साथ तकरीर झाड़ना शुरू कर देती। और वो मरियम बतूल, अब वो तो कोई पुरानी रूह न थी। नूर मीना की बचपन की सहेली, इसकी खैर खा बड़ी खुशगुमानी थी कि इसको के मुजम्मल भाई उसकी माँ के मुतालिक बात भी नहीं करेगा। वाह खूब, कितना फर्क होता है हकीकत और अफसाने में भी। रीबा भाभी ने देहाती सोच की जैसी तर्जमानी की थी। मोहतरम इस पर पूरे उतरे थे। कशीन शहर के मज़ाफ़ात में वाक़या उनके सरसब्ज़ शादाब गांव में अक्टूबर बड़ा ही खुशगवार रहता था। मुजम्मल और उसके भाइयों के अपने अपने सेब अंगूर के बागात थे। सरमा की आमद थी, और साल भर पहले वो घर में सिर्फ 2 कमरे और एक गुसलखाना ही बनवा पाया था। अब मौसम सरमा के लिहाज से मजीद काम करवाना था। 1 हफ्ते बाद तामीर का काम शुरू होना था। मुजम्मल ने इस दौरान तामीराती सामान घर में डलवाना था। दिन चढ़े से लेकर दोपहर तक, चूंकि मिस्त्री मजदूरों ने यही यहाँ काम करना था, तो दीबा भाभी ने मशवरा दिया कि नूर मीना को वो अपने मेके छोड़ आए। मुजम्मल ने भी जान छूट जाने पर शुक्र अदा किया।
اسے بھی یہ چلتا پھرتا امتحان مزید برداشت نہ تھا۔ چند 15 دنوں کی جان خلاصی غنیمت تھی۔ تو دیبا بھابھی تو پہلے ہی بتا چکی تھی کہ لڑکی یہاں کے ماحول میں گل مل نہیں پائی اور مستقل واپسی کی سوچ میں ہے۔ وہ کچھ اس لیے بھی دور دور رہنے کو ترجیح دیتا تھا۔ ایسی شہر بلا کے لیے نہ اس کے دل میں کوئی جگہ تھی نہ گھر میں۔ اسے تو بس خود کو کسی نہ کسی طرح مصروف رکھنا تھا۔ بابا کی جلد بازی نے اس کی تو زندگی تباہ کر دی تھی۔ اچھا ہے اب ذرا وہ بھی دیکھیں، جوان جہاں اولاد کی شادی کا اپنے آپ فیصلہ کر کے آ جانا کتنا خسارے میں جاتا ہے۔ اب سال 6 مہینے کے اندر دوسری شادی کے لیے کوئی اپنی پسند کی لڑکی دیکھوں گا تو کچھ کہہ بھی نہیں پائیں گے۔ آنے والے 4-5 دن تو گھر کا میٹیریل آنا تھا، تب تک وہ بالکل فارغ نہ تھا۔ البتہ سامان مکمل ہونے کے بعد وہ 1-2 دن فارغ تھا۔ تب اس نے بیگم صاحبہ کو اس کے میکے چھوڑانا تھا، اور کیا پتا کہ یہی پہلی مرتبہ ہی آخری بھی ثابت ہو۔ اب نہ تو خود اسے یہاں رہنے کی کوئی چاہت تھی اور نہ ہی مزمل اسے اپنے پاس روکنے کا کوئی جذبہ اپنے موجود پاتا تھا۔ بلکہ ایک ارادہ تو یہ بھی تھا کہ بابا جان ہی اس کو کوئٹہ چھوڑ آئیں۔ اپنی طرف سے اتنا تردد بھی کیا کرنا۔ ریت اور اینٹوں کا ڈھیر پچھلے 2 دنوں کے دوران بائیں ہاتھ کی دیوار کے ساتھ لگ چکا تھا۔ صبح اسے دیبا بھابھی نے بتایا کہ آج سیمنٹ کی بوریاں آنی ہیں، لیکن انہیں صحن میں نہیں رکھا جا سکتا کیونکہ بارش تو یہاں ہر دوسرے دن ہی برس جایا کرتی تھی۔ لہٰذا اس کے لیے دوسرے کمرے میں جگہ بنانی تھی۔ مزمل اپنی چارپائی تو صبح سویرے نکال لے گیا تھا، جس کا مطلب یہی تھا کہ اسی دیوار کے ساتھ سیمنٹ کے لیے جگہ بنانی ہے۔ جگہ کو مزید کھلا کرنے کے لیے اس نے واشنگ مشین، ڈرائر اور جوتوں کا ریک بھی اس سائڈ سے ہٹا کر دوسری طرف رکھ دیے، اور اب جھاڑو لگا کر اس نے کمرے کے باہر پھینکی اور ہاتھ جھاڑتے یوں ہی اس کی نظر دور ڈیوڑی کی جانب گئی۔ بابا جان کے گھر کو جاتے دروازے اور ڈیوڑی کے قریب مزمل ایک برقع پوش خاتون کے ساتھ کھڑا کچھ بات کر رہا تھا۔ عورت نے چہرے سے نقاب الٹ رکھی تھی۔ کالے برقع کے حصار میں سفید چہرہ ایک جوان عورت کا تھا۔ وہ مسکراتے ہوئے مزمل سے کچھ بات کر رہی تھی اور وہ بھی ارد گرد سے غافل بڑے دھیان سے اس عورت کی بات سن رہا تھا، ساتھ ساتھ بول بھی رہا تھا۔ نور مینا نے بس کچھ ہی دیر اس جانب دیکھا اور پھر لاپرواہی سے اندر آ گئی۔ ہوگی کوئی، اسے کیا؟ وہ کمرے میں آ کر یہاں وہاں نظر دوڑاتے قیمتی سامان دیکھنے لگی۔ اس نے الماری کا لاک لگا کر چھوٹا موٹا کچھ سامان سمیٹ کر پیٹی پہ رکھا اور اسے بڑی چادر سے ڈھک دیا۔ اب وہ مطمئن ہو کر دوسرے کمرے میں پردے میں بیٹھ سکتی تھی۔ کام ہو گیا ہو تو ادھر میری طرف آ جاؤ۔ دیبا بھابھی نے اندر جھانکا تو وہ چونک کر پلٹی۔ یہ بھی صحیح ہے، اسے خیال آیا، اس جانب بند ہو کر بیٹھنے کی ضرورت بھی کیا ہے۔ وہ اپنا کمرہ بند کر کے بھابھی کے ساتھ بھی چل پڑی۔ مزمل اس عورت سے بات ختم کر کے خود بھی باہر نکل گیا۔ دیکھ رہی ہو؟ دیبا نے ابرو چڑھا کر اس جانب اشارہ کیا۔ جی میں سمجھی نہیں۔ وہ اب کہتی بھی کیا؟ سادگی ہے تمہاری اور کیا؟ وہ ہنس پڑی۔ دہی اتنی جوان حسین عورت دیکھ کر بھی تم چونکی نہیں تو حیرت کی بات ہے۔ ہم تو خیر روز کے عادی ہیں، پر یہ بے شرم عورتیں سیکھنے والی نہیں۔ نہ ہی مزمل کو کچھ شرم لحاظ ہے، لیکن اس کو تو خیر عقل کی کمی کے مسئلے بھی ہیں، جس کی وجہ سے اس کو بندہ رعایت دے لیتا ہے۔ وہ اپنی عادت مطابق تیز تیز بولتی اپنے کمرے میں داخل ہوگی۔ نور مینا کو جتنا سمجھ آیا اس نے اسی کو کافی سمجھا۔ اپنی طرف سے کوئی سوال تجسس بن کر ابھرا ہی نہیں۔ اس کی بلا سے مزمل جو بھی کرتا پھرے، وہ تو یہاں مہمان ہی تھی۔ مزمل کے کرتوت وہ جانے یا اس کے گھر والے۔ وہ آخر بھابھی کے کمرے میں بیٹھ گئی۔ اس کا ذہن آج کل یہاں سے جانے کی تیاریوں میں لگا رہتا تھا۔ شادی کے بعد وہ بس ایک مرتبہ ہی گھر گئی تھی، اور زہرہ بھی ایک مرتبہ تو اگلی صبح آئی تھی، اور دوسری مرتبہ دادی کے ساتھ آئی تھی۔ شادی کو 22 دن ہو چکے تھے۔ مزمل اور اس کے راستے اول روز سے مکمل جدا تھے۔ اس نے دوسرے کمرے کو اپنی جائے پناہ بنا لیا تھا، اور نور مینا کے استعمال میں اپنا بیڈ روم تھا۔ تبھی نہ تو بولنے چالنے کی نوبت آتی تھی، نہ ہی آمنا سامنا ہو پاتا تھا۔ دیبا کی پھپھو کا انتقال ہو گیا تھا۔ وہ صبح صبح ہی نصیر بھائی اور بچیوں کے ساتھ میکے روانہ ہو گئیں۔ وہ تو راہ شاہ سے تھیں۔ مزمل نے صحن میں پردے کی آواز لگائی تو وہ جلدی سے کمرہ چھوڑ آئی۔ دیبا بھابھی کے کمرے اگرچہ کھلے ہوئے تھے، لیکن ان سب کی عدم موجودگی میں اکیلے وہاں جا بیٹھنا اسے مناسب نہیں لگا تھا۔ تب ہی درمیانی دروازے سے ہوتے شرمین بھابھی کے گھر آ گئی۔ آؤ بھائی، ادھر کا چکر تو تمہارا بہت ہی کم لگتا ہے۔ ساری دوستی دیبا بھابھی سے لگا رکھی ہے۔ اس نے مسکراتے ہوئے نور مینا کے لیے جگہ بنائی۔ آپ بھی ادھر کم ہی آتی ہیں، اس نے بھی مسکرا کر شکوہ کیا۔
मुझे तो मतीन ही जाने नहीं देता, अब उसकी तो माननी पड़ेगी ना। यूँ क्यों मना करते हैं? नूर मीना हैरान हुई। बस यही दीपा भाभी की बातें, वो बहुत चिढ़ता है इनकी आदतों से। मेरे और मतीन के बीच तो जब भी झगड़ा हुआ इन्हीं मैडम की वजह से हुआ। वो आपको पसंद नहीं करती? नूर मीना इत्मीनान से उनके पलंग पर चढ़ बैठी थी। मजदूर तो न जाने कब तक यहाँ रहने वाले थे। छोटा लफ्ज है। शर्मीन खिलकर हंस हंस दी। नफरत करती है मेरी बहन, नफरत। छोटा लफ्ज है। शर्मीन खिलकर हंस दी। नफरत करती है मेरी बहन, नफरत। हाय क्यों? वो सख्त मुताज्जब थी, क्योंकि इसे तो कभी ऐसा नहीं लगा था। उल्टा शर्मीन के मुतल्लिक कुछ तहफ़्फ़ुज़ात ज़रूर थे। वजह तो मुझे भी नहीं मालूम। बस कुछ लोगों में हसद और जलन शायद कुछ फितरी होते हैं। मेरी और मतीन की पसंद की शादी थी। हालांकि घर वालों ने राजी खुशी मुझे विदा किया था। हमारी शादी बाकायदा बड़ों की रजामंदी और शमूलियत के साथ हुई थी, जैसी आम शादियां होती हैं। लेकिन बस वही पसंदीदगी का मामला भाभी को कुछ ऐसा चुभा कि उन्होंने मुझे घर से भागी हुई का नाम दे दिया। मतीन ने शादी के शुरू में ही गांव वालों से ऐसी बातें सुनी तो सख्त मुतनफर हो गए। नसीर भाई और मतीन का सख्त झगड़ा हुआ था। वो बीवी की ज़ुबान बोल रहे थे और मतीन से ये सब बर्दाश्त नहीं हुआ। हमारे घरों में पहले हफ्ते में ही दीवार आ गई। सब मतीन के गुस्से की वजह से हुआ। वो बड़ा गसीला है। भाभी ने मुझे घर से भागी हुई कहा और उसने तभी फैसला कर लिया कि इस औरत से करीब रहने में निरी तबाही है। लिहाजा लोग चाहे जितनी भी बातें बना लें कि बीवी के आते ही घर अलग कर लिए वगैरह, पर उनसे दूर ही रहना है। लेकिन मेरे साथ तो भाभी बहुत अच्छी हैं। नूरमीना मानने को तैयार ना हुई। हाँ, पर शोहर से तो तुम भी जुदा हो ना। शर्मीन का लहजा भी कुछ तंजिया सा था। नूर मीना को फौरी तौर पर बिल्कुल चुप लग गई। जहन में सवाल तो बैक वक़्त कई उठे, लेकिन पूछा एक भी नहीं गया। मुझे किसी ने बताया नहीं, लेकिन पता तो अगले रोज ही चल गया था। नए दुल्हा दुल्हन के रंग ढंग ऐसे बिल्कुल नहीं होते। उनका एक दूसरे को देखना ही उनके बीच की सारी कहानी बता देता है। हम शादीशुदा औरतों के लिए सब जानना मुश्किल नहीं होता। पहले दिन तो मैंने भी वैसे आपस की झिझक समझा, लेकिन तीसरे दिन मेरे घर की दावत में भी वही हाल था और आज 3 हफ्ते गुजर भी गए, पर फिर भी इसमें कोई तब्दीली नहीं आई। तो तुम ही कहो, क्या मैं गलत कह रही हूँ? शर्मीन ने इस मर्तबा खुलकर इस्तफसार किया और नूरबीना जवाबन पहले तो चुप बैठी रही। फिर कुछ देर बाद उसे ख्याल आया तो सर उठाया। हाँ, पर इसमें भाभी का तो कोई कसूर नहीं। अच्छा, तो फिर क्या वजह है इस दूरी की? शर्मीन अब उसे सवालिया नजरों से बगौर देख रही थी और नूरबीना कुछ देर के लिए सोच में पड़ गई। दिल में ख्याल आया, पता नहीं शर्मीन भाभी से ज्यादा फ्री होना भी चाहिए या नहीं। हालांकि दिमाग तो उनकी बातों पे यकीन भी कर रहा था, क्योंकि दीपा भाभी ने उससे भी यही कहा था कि शर्मीन तो आवारा और भागी हुई लड़की है। लेकिन मुजम्मल से दूरी नहीं नहीं, यहाँ इसका दिल नहीं माना। पहली रात का वो पहला जुमला मुजम्मल के जहन की तर्जुमानी कर रहा था। फिर उसकी कम अकली नूरमीना को इसका मुंह दबाना याद आया। वो तब भी इस जनूनी दीवाने से बहुत डर गई थी। सलाम भाभी। कमरे के दरवाजे में एक हयोला उभरा और दोनों ने चौंक कर सर उठाया। वो एक बुर्का पोश औरत थी जो अंदर तक आ गई थी। अरे यास्मीन हो, आओ आओ। शर्मीन भाभी ने मुसाफा करके उसे भी बैठने का इशारा किया। औरत ने पहले नकाब हटाई, फिर बुर्का सर से भी उतार लिया और सामने बैठ गई। नूर मीना को पहचानने में थोड़ा सा ही वक्त लगा। ये वही औरत थी जो इस रोज मुजम्मल के साथ ड्योढ़ी में बात कर रही थी। नूर मीना को इसकी दीदा दिलेरी पे हैरत थी। उनके मर्दों से ताल्लुक रखकर औरतों से मिलने भी आ गई थी। वो बाहर मजदूर लगे हैं। लाले ने कहा इधर चली जाओ। यास्मीन ने वजाहत देते हुए मुस्कुराकर शर्मीन से कहा। हाँ, अब इतने सारे मर्द आदमियों में कैसे बात करे? इस रोज भी तुम्हें देखा था। ड्योढ़ी में कोई मसला है? शर्मीन सुई में धागा डालते हुए बड़े आम अंदाज में बात कर रही थी। हाँ भाभी, तुम्हें तो पता है अब बिना मसले के कौन आता है लाले के पास। हाँ ना, वो तो मैं भी समझ गई थी। बात क्या है? जलाल खान से बछड़ा खरीदना है। बात तो बहुत पहले हो गई थी। यकमुश्त रकम की बात हुई थी, क्योंकि मेरी भी इसी महीने कमेटी निकलनी थी और कमेटी तो हाथ आ गई थी, लेकिन मेरी नंद के शोहर का पित्ते का ऑपरेशन होना था तो रकम मुझसे उसने मांग ली। अब उसकी अपनी कमेटी 2 महीने बाद है। जलाल खान को सारी बात बताई, लेकिन वो कहता है अपना बछड़ा अभी अभी ले जाओ और रकम भी पूरी अभी दो। लेकिन मेरे पास आधी रकम है, बाकी आधी दिसंबर में ही दे सकती हूँ। बड़ी मुश्किल से इसी पर राजी हुआ है कि अगर गारंटी मुजम्मल खान दे। फिर हुई बात मुजम्मल से। शर्मीन ने धागा तोड़ा।
ہاں، اس روز آئی تو یہی سارا معاملہ بتایا۔ لالے نے کہا کہ کمیٹی والی عورت سے پرچہ بما دستخط کے لکھوا لاؤں۔ یہ کاغذ دیا ہے اس نے، ہر مہینے کے ممبر کی کمیٹی درج ہے۔ اس نے ایک پیپر کھول کر سامنے دکھایا۔ بس کام ہو گیا تیرا، شرمین نے مسکرا کر تسلی دی، اور تب ہی مزمل نے دروازہ بجا کر باجی یاسمین کی آواز لگائی۔ آئی لالا۔ اس نے فوراً برقع سر پہ جمایا اور باہر نکل گئی۔ نور مینا ہکا بکا شرمین کو دیکھ رہی تھی۔ چہرے پر اتنی حیرت چھپی تھی کہ شرمین نے چونک کر ابرو اٹھایا۔ تمہیں کیا ہوا؟ یہ اس کام سے آئی تھی؟ مطلب اس دن بھی؟ ہاں۔ شرمین اب اسے تعجب سے دیکھ رہی تھی۔ سوال کچھ سمجھ میں نہیں آیا تھا۔ اچھی عورت ہے، وہ پوچھے بنا نہ رہ سکی۔ ہیں؟ شرمین کی گردن کو جھٹکا لگا۔ ہاں بھئی، بہت شریف، بال بچے دار، شادی شدہ ہے۔ نور مینا کے سوال میں واضح حیرت بھری چیخ شامل تھی۔ کیا ہو گیا نور مینا؟ شرمین نے ہاتھ اٹھا کر لہجہ دھیما رکھنے کو کہا۔ مزمل اور یاسمین دروازے کے باہر ہی بات کر رہے تھے۔ بتاؤ مجھے، کیا بات ہے؟ کیوں اتنی حیران ہو؟ شرمین کا لہجہ اور چہرہ اتنا سنجیدہ تھے کہ نور مینا سے چھپایا نہیں گیا۔ لا حول ولا قوت، دیبا بھابی نے ایسا کہا؟ شرمین نے کانوں کو ہاتھ لگائے۔ یہ تو جھوٹا الزام ہے، اور مزمل کے لیے ایسی باتیں؟ کردار تو چھوڑو، دماغ کے بارے میں ایسا جھوٹ؟ ارے نور مینا، خدا کا واسطہ اس عورت سے بچو۔ تمہارا شوہر الحمدللہ بالکل ٹھیک، تندرست، نارمل انسان ہے، اور یہ جو ابھی تم نے سنا مزمل کی گارنٹی والی بات، اس کی حقیقت جانتی ہو؟ حقیقت نہیں تو تمہارے شوہر کو گاؤں والے مکھیا کہتے ہیں۔ ویسے تو شرارت سے دیکھا ہے یہ نام، ویسے تو شرارت سے دیا ہے یہ نام۔ انڈیا میں سردار کو مکھیا کہتے ہیں نا۔ ہمارے گاؤں میں مزمل کی بڑی عزت ہے۔ یہاں کے جرگوں میں، اجلاسوں میں، جھگڑوں کے فیصلوں میں جب تک مزمل شامل نہ ہو، فیصلے کو درست سمجھا ہی نہیں جاتا۔ اچھا، وہ کیوں؟ نور مینا حیران تھی کہ وہ تو گاؤں کے عام لوگ تھے، جبکہ یہ کام تو سرداروں یا جرگہ ممبران کے تھے۔ اس کی دیانتداری کے بڑے چرچے ہیں یہاں۔ پچھلے 10 سالوں میں وہ گاؤں کی بڑی معتبر شخصیت بنا۔ ابھی جو ہوا تمہارے سامنے ہے۔ جلال خان بنا مزمل کی گارنٹی کے بچڑا دینے کو تیار نہ تھا۔ اب مزمل یقین دہانی کروائے گا کہ یاسمین دسمبر میں رقم لوٹا دے گی، تو جلال خان کے لیے مزمل کا یہی کہنا ہی بہت ہو گیا۔ اب چاہے کچھ ہو جائے، اسے معلوم ہے دسمبر میں یاسمین رقم دے نہ دے، مزمل ضرور اس کے ہاتھ پر دے جائے گا۔ یہ سب کیسے؟ وہ ازحد حیران تھی۔ ہاں، یہ بھی بڑا دلچسپ قصہ ہے۔ میں تو خیر ابھی بیاہ کر نہیں آئی تھی، لیکن مجھے متین نے بتایا تھا۔ یہ کوئی 10 سال پہلے کی بات ہے۔ مزمل اس وقت 16-17 سال کا لڑکا تھا۔ علاقے میں الیکشن ہوئے۔ شام کو جب نتیجے آ رہے تھے تو خوشی میں ہوائی فائر ہو رہے تھے۔ رسول احمد کو پسلی میں فائر لگا اور وہ موقع پر جام حق ہو گیا۔ خوشی کا ماحول ماتم اور فساد میں تبدیل ہو گیا۔ بندوقیں اور پستول تو وہاں بہت سو نے اٹھا رکھے تھے، لیکن کوئی بھی ماننے کو تیار نہ تھا کہ فائر کس نے مارا۔ اب ماحول چونکہ الیکشن کا تھا تو دو سیاسی گروپ بن گئے۔ احمد رسول جس پارٹی کا حمایتی تھا، اس پارٹی کے لوگ مخالف سیاسی گروپ پر الزام لگانے لگے۔ گاؤں کے سردار اور جرگے کے ممبران تک جمع ہو گئے اور ان کے درمیان بھی گروپ بندی ہو گئی۔ ہاتھا پائی سے مزید جانے کا خدشہ پیدا ہو گیا۔ مزمل کا تعلق بھی احمد رسول کے گروپ سے تھا۔ اس نے قرآن پاک ہاتھ میں لیا اور اچانک ایک اونچی جگہ پہ چڑھ کر قرآن پاک کے ہاتھ رکھ کر گواہی دی کہ احمد رسول کو جو فائر لگا وہ اس کی اپنی حمایتی پارٹی کے خالد کا تھا۔ اس خبر سے سارا جھگڑا ہی پل میں سمٹ گیا۔ یہاں کلام پاک کا تقدس کوئی پامال نہیں کرتا، نہ ہی جھوٹیں قسمیں کھائی جاتی ہیں۔ پھر سال بھر بعد کی بات ہے، بچے پتنگ بازی کر رہے تھے۔ بلال بھائی کے بچے کی گردن ڈور لگنے سے زخمی ہو گئی۔ وہاں پھر تنازع کھڑا ہو گیا۔ کچھ کے پاس تیز ڈور تھی کہ یہ ان کی ہے۔ تب ایک لڑکے نے بتایا کہ ابھی یہاں سے مزمل بھائی ان کو تیز ڈور سے منع کر کے گئے ہیں۔ مزمل کو بلایا گیا تو اس نے نام لے کر بتایا کہ کس کے پاس کیسی ڈور تھی۔ یوں قصوروار کو پکڑنا آسان ہو گیا۔ اسی طرح اتفاقاً ایک شادی میں بھی مزمل کی وجہ سے مسئلہ ہوا اور بس پھر مزمل کا نام اس کی دیانتداری کی وجہ سے گاؤں بھر میں مشہور ہو گیا۔ مزمل گاؤں کے بڑے جرگے کا اہم ممبر ہے اور ہر مسئلے میں اس کی موجودگی بڑی قابل بھروسہ ہوتی ہے۔ تو یہ کم عقلی والی بات ہے؟ جھوٹ ہے پاگلے۔ پھر مہینہ ہونے کو آیا، تم نے کب اسے کم عقل پایا؟ مجھے تو افسوس نہیں، غصہ آ رہا ہے بھابھی پر۔ ایسے سفید جھوٹ، خدا کی پناہ، اللہ کا ڈر، خوف بھی ختم ہو چکا ہے اس عورت میں۔ مجھے متین نے بتایا تھا کہ وہ اپنی بہن بشرا کو لانا چاہتی تھی،
پر یہ دھن اب تک سوار ہے، یہ تو سوچا بھی نہیں۔ نور مینا، وہ تمہیں ہر حال میں یہاں سے بھگانا چاہتی ہے، تب ہی مجھ سے بھی دور رکھتی تھی۔ اچھا، اور یہ کیا؟ میں نے سنا ہے پرسوں تم کوئٹہ جا رہی ہو۔ جی، گھر میں کام چل رہا ہے، دن بھر مزدور ہوں گے تو بھابھی نے صلاح دی کہ 15-20 دن کوئٹہ ہو آؤں۔